ہر خبر میزان کے ساتھ۔ یہاں شہر میں آر ایچ سی نئی بلڈنگ کا افتتاح ہوا، 4 کروڑ کی لاگت سے بلڈنگ تعمیر کی گئی۔ پارلیمانی سیکرٹری عاصم شیر میکن، سابقہ چیئرمین مہر ضمیر الحسن، مہر نیاز احمد جھاوری کی انتھک محنت کا نتیجہ ہے۔ وسیع بلڈنگ، دیدہ زیب ڈیزائن، ایمرجنسی بلڈنگ، اب عوام کو سرگودا جانے کی ضرورت نہیں۔ ایم بی بی ایس ڈاکٹر کوالیفائی سٹاف جدید حالات سے آراستہ اہلی علاقہ نے پارلیمانی سیکرٹری عاصم شیر میکن اور نیاز احمد جھاوری کا شکریہ ادا کیا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔